تصویر کائنات کا
دے تیرے پاس علی ہے عبدی لجیبے کا رسنا کی شریف بیان سے بھی مہین باعث الانبیاء والمرسلین حبیب الہی العالمین الذي سمي في السماء احمد وفي الارضين عبد القاسم مصطفى محمد جی جی کوئی کہو کہا تھا یعنی
دنیا کو حق اور انصاف کی کا نیک چیز کی ان دنیا کو ملچے نظر کو ہر مذہب کا مسئلہ چاہیے ہر مذہب کی حقیقت ہے چاہے بتا مذہب ہو ملتن کا ان کا بشریت کی سان انسانی جو سمے ان میں بھی جو نہ کوئی کچھ بھی اپنی نواز محبت کا نہ میں نے جس روز ہوا ہو لیکن عدالت کی مضبوط ہے کہ ہر انسان آئندے کا وہی دنیا کو ظلم سو فساد سو کیوں لیکن ایمان کو ایک الگ الگ جو لیکن مارکیٹ کے بارے میں آئندے بشریت کی بشریت نہ آتی حکومت کو نظام کو یوکین نبر کو سلجن نبر کو ہر مذہبی ڈسکس کر لیں چاہتا نظام کو دینی بننا شامل مذہب سے مختلف نہیں بلکہ ہر مذہبی دینی مقام دھوم سے مذہب سمما ڈسکس سے سکھاتا ہوں سمما کی چھوٹ چھوٹی چھوٹا تیرکن کو نیو ملتو یوکین چلی زمانی ہے اس شخص یوکین کی دنیا کو آج سے انسان کی اصلاح چلی ظلم فضا ختم جتن دے چاہتا دے بارے مذہب ڈسکس کر ہوں قرآن شریف کی مولا چپکی صحیح مسلم صحیح بخاری
الله وعبادتي ما أنت مسكتم بهما لن تزلوا أبدا ما تجيب نيستو لجده قرآن أهل بيت أدري قرآن أهل بيت تجيب يتن مجال دين قمنا يجين قرآن لتا مسلمان سمي لا موجود حتى قرآن لتا مسلمان لا قرآن أهل بيت قال رسولي وعدا يمكنا قرآن يقول يوم أهل بيت وزا نتا إمامة سلطرة وإن أهل بيت إمام الزمان درسا موجود بلتان لكن مكي نظر الغوامل يوم مكي قنائي فرداسو سے نتی بھی قلنا قرآن شریف آئے شریف أمرا جل اللہ من ذات الكتاب لا غیب فيه حدن من التقین الذين يؤمنون بالغیب ایک کتاب کا چلو شک ہو شمال قال المتقین قل حدایت لا غیب فيه حدن من التقین الذين في المؤمنين يؤمنون بالغیب
ele vai ligar e dizer, mas não solta toda a terra, se pinta o terra, se é tudo. Se já dá a ver isso. Já está a redazar uma Matang sama
Thank you.
شوت سنا فون انداز کو طریقہ
الافي خاص طريقتهم وطيبينهم تنال تغوان امام الزمان اجل الله تعالى فرج الشريف في قوم الدنيا كاسكوت سنا هو يطوى البين حضرت امام الزمان سيسي يطوى يطوى حضرت حكيمة كي كوني سيكون لا جفتوخ حضرت بين كوني حضرت نرجس لا مدد با حضرت بين ويام تنانا يمو جملة چين وطا يوم حرش چين كي امام الزمان الطاب من مكو متا يوم چين تيبنا نجيچ قائم تيبنا نجيچ صالح وطنان طولا منتظر ومختلف الطاب من امامي فا قائم لكن تيبنا نجيچ خاص کر متا سنسے جمعونا متا سنسے کتابنا متا یوچہ سے سلا زد نقی امامی منتس متا نے نامد ہر امامی منتس کا متا نے لیکن امام حصر امام عجل اللہ تعالیٰ فرج و شریف منتس کا متا نے انچس کو گرچی زمان دیبت آئندہ کتا متا جائز میں القاب زدیہ کا امام زمان جا خلا خطاب بازدن البته روز امام زمان تولدی انداز کمتا سیسنا جب حضرت نرجس خاتونی امام زمان سیسی ہے امام زمان تمشه سے قریب چاہ چکنا حضرت حکیمہ افیقو حضرت نرجس لا خدمت بازدن اور تیر موقع کا حضرت امام حسن العسکری علیہ السلامی فرقوسی مول ازاد اندو کی حضرت نرجس لا مول کی ایر تم سی موقع کا سورہ قدر تلاوت کو سیز درے کیوں تلقین باز ادو اور تے موقع کا جب حضرت نرجس فرقوسی اس سورہ قدر تلاوت کو ازاد چکنا امی رحم میں انو امام زمان کے قسم ان الفاظ کو اس سورہ و تکرار بار بولا سن اس سورہ قدر کو امی رحم میں انو یو زمزمہ باز دے بولا سن آیا یو متا ممکن چی گن ہوگا کہ امام زمان کی معصوم نو مولود امام زمان کا قصی امی رحم میں انو تکرم بچس کو چیز اللہ توسی انو متا متا شبہات کمان مقبول متا یوں شیر اللہ کہ زمان رم یا یوت سنا یا زمان چون سے چون سنا یوت سنا اس تیرے کتا موچس کو مولا سنو کہ جب حضرت حکیمہ کوئی بھی اپن جب میں شیچو چاچنا امام حسن العسکری علیہ السلام اس امسکا یہ تازہ بولوں کو ہے زیارت والا شکل موقع کا کون دکھی حضرت حکیمہ کی نا پوچھ انسے جو کاؤتے ہیں تیر مطا بارا دگر جو لازا دے او یوں سکس ویچی نا تاجب میں ہم ہوتی حضرت کی یہ جو ہوں سوئیم تھے تے موقع کا امام کیا پسی مولا حضرت دکھی یہ تازہ بولوں کو تیر نا ان کے کاؤ حضرت نرجس نا تولد شکل تے موقع کا امام حسن العسکری علیہ السلام کی قصے مولا صاحب دو کہ کہا ائمہ پوری خلفاء ائمہ عطا یودا پیغمبر کو متا دی دنیا کا استم سیدا اور تم جو کو کرا الگ چھ ہو جس کہ کہا تم سنا پاک و پاکیزہ ہو جس اور غسل کون شروع ہو جس تے نجاست کو شیتا نہ پاک اور منزہ ہو جس اور تنہ نہ تخلا امام زمان جل اللہ تعالی فرج الشریف کا پاک پاک اور پاکی سے دنیا میں تاز بزر دیں اور ہی وہ تم سے دین پنا ان چھوکو جنہ تو اچھنا امام کیا پسی قصر اللہ زل دو کہ کہا معصومین کو تم سنا کہا پیغمبر کنی اور
هوشيار من تام ساجينا هم من دانجوس بكرام الله تيجي وجهس كاو عام إنسان من غتي جون غتا ألتا ندم هم دانجوس بكرام الله تيجي وجهس أما الرهم يانو دابا غتا ألتا جز هم مشلون ما جز بكرام الله تيجي وجهس أو تيس سبابيكا غتا نتيس شوبيان وشجر تيس سبابيكا أدرت شيء ये मासूम गुण पांच साल हम लोग इमाम इन इमामत इतने मासूम के कष्टों दे तक तो यो काबिल है इमामत चुचे से काबिल ये लोग आया मैं उपनाता अनुशक का तो चलता क्यों यू बस इतना ला इमाम को ना ये मासूम इमामत का थम दें और काबिल यूरोपीन की इमामत चुचे से और ये इमाम को इस बार तब समय पे काओ इमाम इस जमान अच्छा बर्बाद होता है और जो शरीफ का को जब तब से तीन पुना ودای دنجانو شهادت کردم که اشهد ان لا اله الا الله قال انگشت استفاره قام انگشت شهادت کرد اجوان غم یو گل تا زدی چا شهادت مولا زد کی اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان جدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وابي امير المؤمنين علي بن ابي طالب وصفي رسول الله صلى الله عليه واله وسلم في شهاده ايمان في هذا اور اي دين كنا ملزم کی امام کی اپسی 11 امام میتا سننا جس جب امام زمانے بناوے امام میتا سن کا لگا چنا امام کی اپسی یوں بول ملزم کی اللهم انجزني وعدي وأتمم لي أمري واملأ الأرض بي عدلا وقسطا إبعاد فرمدگارا كي نيرانسي وعدا سالا زدئو إمام معصوم كذور قطع چنی شهادت نيام ويوخو مولا زدو كي فرمدگارا نيرانسي نار يدو چنزلي نصرت چنزلي مدد چنزلي نيرانسي نار وعدا سالا زدئو تلك ما وفاتوس ويبقى إمام وخلافة ميرا وعدا صلاة جدن تيكا ناس آخر قدمنا وإي الدنيا نوم يزدري إتا عدل وإنصاب كانت جسي تي توفير بما أسرد الإمام سي إي دعاء بازا دي إمام كي أفسر چلتو إمام معصوم إنو كي قوم دنيا كا تم سچنا عام إنسان سو من قطع توا كي إمام معصوم كن تنجوخ سيانو ای طریقہ بنیوتی اور تنہا نہ چکا مطا شبہ مشکل کہ جب امام امام زمان تم سے تین پنا مطا کہا قومی شنو خوش دو شیخ حدیث آمین شیخ جواد سا شیخ محمد علی شیخ علی محمد عرصی محمد تنہا نہ چکا سب شيء بناتا ہے بزرگ ہے تو یہ جاتا ہے سب سب ٹھیک ہے اس کو کوئی شک نہیں میں نہ شیخ سے تو بولوں جا کے نہ جاتے ہیں کہ اپ کی شان لیکن امام علی سے نہ تھا اپ کے لاگ تھا لگتے اور میں نے کہا کہ کیا ہم مرتا ہے پھر سن کو تیرے کو نے لاز دار کو نہ تھا اس سے دین امام زمان وسیلہ کے دعا میں بتایا میں یہ اول ماہ سب کا یعنی ائی میں اصل کو آیا تو میرے رائش جہاں اپنے سو سے تیرے بارگاہ ہے اور نفس تم انتظار ہے اور نیاز کون لا یقصی نجاتی یا عمال لکھا لیا میں ایک اچھا میں میں غیر ہوں گناہ کا لیا میں غیر ہوں کمزور ہوں میں غیر ہوں دینی غچر کا ہے برنس کا خدا بھاک کے نور سرمان آلہ نے درجہ کی تمام مشکلات کو آسان سو سے محبی نے آہدے کسی کا نخم قرار ہوں گیا بنی هاشمی جوان خصوصا مولا علی اکبر کی جذبہ
سوال باچی نگا دیا آلی اکبر یلی مندر جام چچس بچین شچس بچین دیا چی نگا دو رانسی بسی کنانو سے دیت بواس رکھنی دے جوانی نقش قدر نگر بچے سے نئے جوان مندر توفیق نصیب بڑھنی باکی پروردگارا محمد و آل محمد توسل اکھنی دعا بد نیا رسل موج عقیدہ جیت مچکا کا عقیدہ و رحلی بیتی عقیدہ کنی زندگی بر حسین حسین دلین مجالس کنیا مچیمت آنکا آخری نمخار تکا نیا مستن مون دیتی پیچھوز پر حاصل جاتا یا اللہ پیچھوز پر ہم ثابت قدم بچھتے ہیں میں چاہم اللہ توفیق نصیب بچھتے ہیں آمین آمین آخر بکنی مطار مکاتی محبی جمولیس دلین نات کام دے جاہو تن لے بار بار دے تن کچھ کی کاموز لیکن وقت تقاضی ہوتا ہے ما خود وقت آمین ما زیاد خواهی چون چی ہے یو برنامه تحب چو اچھنا کتو برنامه ہے کبھی بشی چو نا کتو لگا ما خسرا سچا چو لحاظا ای چو مچن ما کامون عاشق امام زمانی امام زمانی کا مدر سنا رسیو کن پدا یا خونی بی مدر سنا یا باقا یا مطابق شد بزرگا آمین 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 این دفعه تو چیزی داره در نتونه مکتب چپیو زیر تو که الحمدلله الحمدلله نتی مؤمن بودی وساطه که این توجه که تو نظر باشد نجر از برپور نجر خامون دست کار پیدار پولیسن امید پسند گلد داره کم دو لاک تیز هزار چی نیاد نما تبر پیانو پرتو بشن سن دیر سبب که مهنی محفیل پورونا چویان انشاءاللہ آئندہ سمیان خدمة في جلدنا نتعبر بطور تعاون تعاون يام لدنا جد نتاع يؤمن مؤمنين كلنا إمامي عندي من يؤمني أسبيد شكريا لابد أغر ماي كمي كمي بشي سنسلنا نينا من المطولة دون نفسي سياس والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مهوشي ان شهيدة آيس هوكينات یعنی امامیہ موڈل ہائی سکول نے سمر فاطمہ سنگمال چھنگا چی گرشن جی سر لزر دے تو وہ نکانے پروکایا کی بھی دوگل لگے تو نا Pemudi siapa pelajar jatuh pemudi nama sekolah saya ke cuti tiada ini sama dengan pemudi nama ni. Tiada ni yang tu cuti orang ini kesudah zaman ini. لا تذكر نبي دل میں بوزے
جو کافر بتا